بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قرآنی وظائف اور اس مسنون دعاؤں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. رات کو بے چینی کی وجہ سے اگر نیند نہ آتی ہو تو وہ اس دعا کو پڑھ کر سوئے، انشاءاللہ تعالی اس کو سکون کی نیند آئے گی. حضرت سعید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، فرمایا کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نیند نہ آنے یعنی بے خوابی کی شکایت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ دعا پڑھا کرو. میں نے یہ دعا پڑھی تو اللہ تعالی نے میری بے خوابی کو، بے چینی کو دور فرما دیا. ناظرین، آپ بھی اس دعا کو پڑھیں، اللہ تعالی آسانی والا معاملہ فرمائیں گے. اللہم غارت النجوم وهدأت العيون وأنت حي قيوم لا تأخذك سنة ولا نوم يا حي يا قيوم أهدي ليلي وأنم عيني. آمين ثم آمين.